السلام علیکم ناظرین, ٹائمز 24 نیوز میں آپ کا خیر مقدم ہے. آئیے تفصیلات پر نظر ڈالتے ہیں. یہ عبداللہ کے گھر سے کیا کہ بارہ ربیع الاول کے ابھی اطلاع ملی ہے کہ تلنگانہ اسٹیٹ کے ہوم منسٹر صاحب تشریف لا رہے ہیں. سنی یونائٹیڈ فورم آف انڈیا کی جانب سے دل کی امیر گہرائیوں سے ان کا خیر مقدم کیا جاتا ہے. آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد کے جشن کے موقع پر اور پھر ساتھ ہی ساتھ اس حلقے کے پتھر گٹی کے کارپوریٹر جناب سہیل قادری صاحب قبلہ بھی موجود کلے پر اور غلام زمدانی علی خادری صاحب اور جملہ علماء اہل سنت مشائخ نظام عبد الخادر خادری بھائی پاشا قبلہ سب تشریف فرما ہے. پاشا صاحب, سہیل قادری صاحب جو کارپوریٹر ہیں آگے, علی قادری صاحب, کیا ڈائز پر جتنے میرے بھائی ہیں سبھی بھائیوں کو اور آج سارے بھائیوں کو دل کی گہرائیوں سے مبارکباد دیتا ہوں. یقیناً ہمارے لیے ہمارے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت قابل احترام نہیں, قابل ان کے لیے ہر قسم کے لیے ہم جتنا احترام کریں وہ کم ہے. اور ہم یہاں ایک بات بتانا چاہتے ہیں کہ ساری کائنات میں امن کا پیغام دینے والے ہیں تو ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم ہیں, جنہوں نے ان کی پیدائش یقیناً ہمارے لیے بڑی فخر کی بات ہے. انہوں نے ساری دنیا میں امن اور بھائی چارے کا پیغام دیا. اسلام آنے سے پہلے قتل عام ہوتا تھا, عورتوں کے ساتھ ناانصافی ہوتی تھی, ظلم زیادتی ہوتی تھی. آج ولادت کے دن ساری جگہ نور چھا گیا, نور میں ہم لوگ امن کا پیغام رسول نے دیا ہے, بھائی چارے کا پیغام دیا. تمام نوجوانوں سے کہتا ہوں آپ لوگ ضرور اپنی رائے مکمل کیجیے. میں دل کی گہرائیوں سے سبھی بھائیوں کو مبارکباد دیتا ہوں اور مجھے بلانے پر یہاں علماء اور مشاہین اور جتنے لوگ دیش پر ہیں ان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں. اور یقیناً ہم لوگ سارے قوموں کو ایک ساتھ لے کر چلیں گے اور ہم بتا دیں گے ہمارا عمل, ہماری تہذیب, ہمارا تمدن, ہماری بھائی چارگی سارے لوگوں کو اسلام جو پھیلا ہے پیار سے پھیلا ہے, امن سے پھیلا ہے اور سیکریفائز سے پھیلا ہے. میں تمام نوجوانوں کو دل کی گہرائی سے مبارکباد دیتا ہوں اور گزارش کرتا ہوں کہ ریلی اچھی طریقے سے امن سے مکمل کمپلیٹ کیجیے اور جہاں کہاں بھی آپ کا استقبال کیا جائے گا آپ لوگ امن سے وہاں پہنچیے اور اپنا اچھا ایک امن کا پیغام دیجیے. اس کے لیے مبارکباد دیتے ہیں, میں بات ختم کرتا ہوں. شکریہ, بہت بہت شکریہ. یہ عبداللہ کے گھر سے کیا کہ بارہ ربیع الاول کے Okay.
मौजूद में मौलाना का इस्तकबाल करिए, नारे